نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعلني وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا آمين يا رب العالمين اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Inshallah, we are going to do ayat number 55 today. And इसमें completely new topic start हो रहा है, न्यू स्टोरी है बनी इसराइल ही की। बनी इसराइल ही की स्टोरीज एक दो आयतों में या दो चार आयतों में ऐसे चलती जाएंगी डिफरेंट डिफरेंट। अगली स्टोरी अल्लाह ताला क्या बता रहे हैं, व इस कुल तुम, और जब कुल तुमने कहा था, या मूसा ए मूसा, कुल तुम क्या है, तुम बेसिकली प्लूरल जो है, तो इनकी पूरी कौम ने जो कहा इन्हें मिल के। और याद करो जब तुम सब ने मिल के कहा, या मूसा ए मूसा, लन नुमिन, हरगिज नहीं हम ईमान लाएंगे। लन यूज होता है नेवर के लिए ना, हमने पहले ला लम मा नहीं के लिए पढ़े हुए हैं ना, जो बेसिकली इनका डिफरेंट यूज है टेंसेस के हिसाब से। और यहाँ पर लन जो है वो नेवर के लिए यूज होता है। लन नुमिन, हरगिज हम ईमान नहीं लाएंगे, लका आप पर, यानी हरगिज हम आपकी बात नहीं मानेंगे। हत्ता, यहाँ तक के तरल्लाह, देख नरल्लाह, देख लें हम अल्लाह को, जहरतन, सामने, हम अल्लाह को सामने देख लें, तब तक हम आपकी बात नहीं मानेंगे। फअखज़तकुम साइक़तु व अंतुम तंज़ुरून, तो पकड़ लिया तुम्हें एक बहुत बड़ी कड़क ने, का कड़क ने, बिजली की जो कड़क होती है उसने, यानी बिजली गिरी इनके ऊपर ना, अंतुम तंजरून, और तुम देख रहे थे। तुम्हारे देखते ही देखते क्या हुआ, एक बिजली की कड़क तुम्हारे ऊपर गुजरी, गिरी, किस वजह से, क्योंकि इन्होंने ये इतना बड़ा मुतालबा किया था। ठीक है, और मुतालबा किया क्यों था, कोई शौके नजर की वजह से नहीं, कोई अल्लाह के दीदार के शौक में इन्होंने मुतालबा नहीं किया था। जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी कोहे तूर पे पहले जब रिसालत आपको मिली थी, तब आपने अल्लाह ताला से ये दुआ की थी, रिक्वेस्ट की थी कि या अल्लाह मैं तुझे देखना चाहता हूँ। उन्होंने तो शौक में कहा था ना, मोहब्बत में कहा था। लेकिन ये लोग क्यों कह रहे हैं, इन्हें एतराज है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तौरात पर बेसिकली, कि ये हम इस तौरात को हम नहीं मानेंगे, हम क्यों कैसे मान लें कि ये अल्लाह ने ही आपको दी है। समझ आ रही है, हालांकि इन ये लोग पैगंबर पे ऑलरेडी बिलीव था इनका। रसूल पर बिलीफ का मतलब है कि आप रसूल की हर बात को सच मानेंगे, रसूल की बताई हुई हर बात, रसूल है ही मैसेंजर, अल्लाह और बंदे के दरमियान में कनेक्शन ही तो है रसूल। तो अगर वही रसूल का जो मेजर फंक्शन है, जो मेन काम है कि अल्लाह की बात आप तक पहुंचाना, उसी को नहीं आप मान रहे, तो फिर आप मान क्या रहे हैं रसूल की। समझ आ रही है, तो इनकी आदतें आपको समझ आ रही है कि ये मुनाफिकीन वाली सारी आदतें इनमें, ठीक है। थे ये मुसलमान बनी इसराइल, लेकिन इनमें से कुछ सच्चे मुसलमान भी थे, कुछ क्या थे, पक्के मुनाफिकीन थे। मुनाफिकीन वाली खसलतें थी इनमें, इनके अंदर। तो ये उन मुसलमानों की यहाँ पर बात हो रही है बनी इसराइल में से, जो असल में मुनाफिकों वाली हरकत करते थे, जिनके दिल में नफाक था। ठीक है, ये भी याद रखिएगा साथ साथ। तो अब ये तौरात को नहीं मानना चाह रहे, तो तौरात को मानना नहीं चाह रहे, तो क्या कह रहे हैं कि हम हरगिज नहीं मानेंगे आपकी बात, या आप पर ईमान नहीं लाएंगे, यकीन नहीं करेंगे, यहाँ तक कि हम खुद नहीं देख लेते, खुद नहीं हम अल्लाह को सामने देखते कि वाकई ये किताब अल्लाह ही ने दी है। यानी या तो हमारे सामने दी जाए, या हमें या हमारे सामने बताया जाए, इस तरह की चीज ना। तो ये मुतालबा करना, आप खुद सोचें कितना बड़ा है, और कितनी बड़ी इनकी जुर्रत है कि इन्होंने इस तरह की बात की। और हालांकि रिक्वायरमेंट क्या थी कि वैसे ही तकाजा ये था कि वैसे ही बात मानी जाए रसूल की। तो अल्लाह ताला ने बतौर सजा इनके ऊपर बिजली गिराई, और ये देख रहे थे सारे, इनके देखते देखते अल्लाह ने बिजली गिरा दी। आगे क्या होगा, सुम्मा बासनाकुम मिन बादी मौतिकुम, फिर हमने
اٹھایا تمہیں دوبارہ بعد میں تمہاری موت کے، ٹھیک ہے؟ تو یعنی وہ لوگ گرے، مر گئے یا پھر بے ہوش ہو گئے، جو بھی ہوا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو لکھا ہوا ہے کہ تمہاری موت کے بعد تمہیں پھر سے اٹھا دیا، یعنی بجلی گری، موت آئی، دوبارہ مر گئے یہ سارے، اللہ نے پھر انہیں زندہ کر دیا۔ اب یہ موت علماء نے اس میں دونوں میننگز لکھے کہ اصلی والی موت کے بعد اللہ نے اٹھا دیا، جو کہ اللہ کے لیے ڈیفینیٹلی پاسبل ہے، اللہ تعالیٰ نے بعد میں بھی اٹھانا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے یہ معجزہ پہلے بھی دکھایا۔ اس سے پہلے سورۃ البقرہ کے اینڈ میں جا کے ہم پڑھیں گے نا، حضرت عزیر کی سٹوری ہے میرے خیال میں، جہاں پر 100 سال کے لیے بنی اسرائیل کی جو ایک اور نبی تھے، 100 سال کے لیے اللہ تعالیٰ انہیں سلا دیتے ہیں اور پھر اٹھاتے ہیں۔ وہ بھی یہی سوال کرتے ہیں نا کہ یا اللہ تو مردوں کو کیسے زندہ کرے گا؟ تو ان کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ دکھاتے ہیں۔ اور جو کہف کی سٹوری ہے، سورہ کہف میں غار والوں کی جو سٹوری ہے لڑکوں کی، ان کو بھی اللہ تعالیٰ 300 سم تھنگ ڈیز سلا دیتے ہیں نا، تو وہ بھی موت ہوتی ہے، موت کے بعد انہیں زندہ کر دیتے ہیں، تو نیند ہوتی ہے ویسے اللہ تعالیٰ انہیں سلا دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں۔ اس طرح کے جو واقعات ہیں ہمیں ملتے ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی اسی صورت میں سورۃ البقرہ میں کہیں گے نا کہ اللہ میں دیکھنا چاہتا ہوں تو کیسے زندہ کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ انہیں بولیں گے نا پرندوں کو پکڑو، انہیں ختم کرو، ان کو الگ الگ پیسز کر دو، الگ الگ پہاڑوں پہ رکھ دو، پھر اکٹھا کرو، وہ پھر خود ہی وہ اکٹھے ہوتے، انہیں آواز دو، خود ہی اکٹھے ہو کے آ جائیں گے، زندہ ہو جائیں گے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے تو یہ معجزات دکھائے ہیں پہلی قوموں کو، تو اس میں بھی کوئی بڑی بات نہیں ہے، اور اگر وہ بے ہوش بھی ہوئے ہیں، بے ہوش ہو کے بھی اللہ نے انہیں دوبارہ اٹھایا ہے، تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے، جیسے بھی اللہ تعالیٰ چاہیں۔ البتہ سنس موت لکھا ہوا ہے تو زیادہ اسکالرز نے اس کو موت کے میننگ میں ہی لیا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں موت دے دی بجلی کی کڑک سے، اور پھر موت کے بعد دوبارہ اٹھا دیا۔ کیوں اٹھایا؟ لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار بنو، یعنی پہلے تم نے تورات کی قدر نہیں کی اور اپنے رسول کی بھی قدر نہیں کی، اگر قدر کرتے، کوئی اہمیت ہوتی تو تم شکر گزار بنتے، ٹھیک ہے؟ تم شکر کرتے کہ اللہ نے ہمیں تورات دی ہے گائیڈنس کے لیے کہ ہمیں کیا کرنا ہے کیا نہیں، ہم امت مسلمہ ہے تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے ہم نے آگے کیا کرنا ہے، اس کے لیے ہمیں گائیڈنس مل گئی ہے، اور جنت بھی ہمیں اس کو فالو کر کے ملے گی، اللہ کے رسول ہمیں بتا رہے ہیں، وہ ہم میں موجود ہیں، ان کے ہمیں اتنے فائدے ہیں، یعنی اس کے شکر گزار بنتے۔ اس کے بجائے کیا کیا؟ الٹا ناشکری کی اور بات نہیں مان رہے، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ ایک طرح سے سزا دی اور پھر دوبارہ اٹھا دیا، تاکہ اب انہیں یہ احساس ہو کہ اللہ نے دوبارہ زندگی دی ہے، تو جو دوبارہ زندگی دی ہے نا اس پہ یہ شکر گزار ہوں، یہ احسان مانے اللہ کا۔ دوبارہ یہ زندگی ملنے کے بہت سارے فائدے ہیں، توبہ کر سکتا ہے انسان، توبہ کرے اور توبہ کرنے کے بعد اپنے اعمال کو درست کر سکتا ہے، اعمال کو بڑھا سکتا ہے، اعمال کو زیادہ کر سکتا ہے۔ وہ واقعہ آپ کو یاد ہے نا کہ ایک صحابی کی ڈیتھ ہوئی تو وہ دوسرے صحابی، دو صحابی تھے نا، دوست تھے بہت پکے، تو ان میں سے ایک کی ڈیتھ ہو گئی نا، اور وہ دوسرے والے جو تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، انہوں نے پہلے والے کو خواب میں دیکھا نا، اور خواب میں انہوں نے خواب میں کچھ اس طرح دیکھا تھا، مجھے ایگزیکٹلی خواب ان کا بھول گیا، لیکن کچھ ایسا ہی تھا، مجھے مفہوم اس کا یاد ہے، حدیث سے بالکل صحیح ہے کہ جو پہلے صحابی تھے نا وہ بھی جنت میں ہی تھے، لیکن یہ جو دوسرے والے صحابی ہیں نا ان کا جنت میں زیادہ اونچا درجہ تھا، تو انہوں نے اس کی وجہ پوچھی، تو بلکہ ان کی بھی ڈیتھ ہوگی میرے خیال میں تیسرے صحابی نے شاید خواب دیکھا، لیکن خیر خواب کا مفہوم یہی ہے کہ ایک جو بعد میں جس کی ڈیتھ ہوئی ہے نا اس کا درجہ زیادہ تھا جنت میں، اور جو جن کی پہلے ڈیتھ ہوئی تھی ان کا درجہ کم تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وجہ بتائی کہ سنس دوسرا والا جو تھا وہ زیادہ دیر زندہ رہا ہے، تو زیادہ دیر زندہ رہے ہیں وہ، تو ان کو زیادہ نیکی کرنے کی اپرچونٹی مل گئی، ان کو رمضان بھی مل گیا، انہوں نے مزید زیادہ نیکیاں کر لی، سمجھ آ رہی ہے؟ تو جتنی لمبی زندگی ہوگی اتنا بینیفٹ بھی ہوتا ہے اگر اس کو انسان پازیٹیولی اللہ تعالیٰ کے رستے میں استعمال کر لیتا ہے، نیکیوں نیک کاموں میں استعمال کر لیتا ہے، شکر گزار بنتا ہے، عبادت میں وقت لگاتا ہے، تو درجات ڈیفینیٹلی بلند ہو جاتے ہیں۔ تو لمبی زندگی کا اصل میں بینیفٹ ہی ہوتا ہے اگر انسان اپنے مقصد حیات پہ چل رہا ہوتا ہے، اگر نہیں چل رہا پھر اور بات ہے، تو تاکہ تم اب یہ شکر کریں کہ اللہ نے انہیں ایک اور چانس دے دیا ہے، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو اور اب یہ کیا ہے، یہ ایک اور احسان اللہ تعالیٰ اپنا بتا رہے ہیں کہ تم نے اتنی بڑی غلطی کی یہاں بھی، پھر بھی میں نے تمہیں یہ فیور بھی دی، یہ احسان بھی تم پہ کیا کہ تم
तुम्हें दोबारा ज़िंदगी दे दी और तुम शुक्रगुज़ार बनो। लेकिन आगे हम देखेंगे कि दोबारा इन्होंने इसी तरह की हरकतें इनकी जारी और सारी रही हैं, ठीक है? तो इस वाक़ये से भी हम सीखते हैं कि हमें भी क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। अल्लाह ताला के अहकामात जब हमारे सामने आ जाते हैं, तो बजाय ये कि उन पे क्वेश्चन रेज़ करना, देखिए एक सवाल होता है समझने के लिए सवाल करना, वो तो जायज़ है, समझने के लिए तो सवाल किया जा सकता है, सहाबा भी करते थे। और सहाबा के कितने वाक़यात हमें मिलते हैं जिसमें वो सवाल करते थे समझने के लिए या क्या करें, क्या ना करें। बल्कि क्लैरिटी के लिए तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन करते थे कि बिल्कुल क्लियर हो जाए मसला। और हज़रत आपको याद है ना सीरत में हमने हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के इतने सारे वाक़यात पढ़े थे कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल पूछती थीं कि मर्दों का ज़्यादा ज़िक्र क्यों है कुरान में? मर्दों के सीगे जो हैं मुज़क्कर वो उसमें क्यों बात होती है, मुअन्नस में क्यों नहीं होती? इस तरह के बहुत सारे सवाल उनके हमने पढ़े थे ना, विरासत में विरासत की तक़सीम ऐसे क्यों है या माल गनीमत उनको मिल रहा है, हमें नहीं मिल रहा। इस तरह की सारी चीज़ें उनके ये सारे सवाल होते थे। तो इवन इस लेवल के सवाल भी और वैसे कोई मसला समझने के लिए सवाल, हर तरह का सवाल पूछना पूछा जा सकता है, पूछना जायज़ है, लेकिन ये सवाल किस वजह से है? ये सवाल बराए एतराज़ है। ये सवाल इसलिए है कि हमें अमल ना करना पड़े, हमारा अमल डिले हो जाए, ये जो बनी इसराइल सवाल कर रहे हैं। तो इस तरह के सवाल करने से तौबा करनी चाहिए, बचना चाहिए, ऐसा सवाल करना जिससे कि अथॉरिटी नाराज़ हो जाए, अल्लाह ताला नाराज़ हो जाए, अल्लाह के पैगंबर नाराज़ हो जाएँ। तो इन चीज़ों में बेसिकली नहीं जाना चाहिए। अल्लाह ताला का एक हुक्म है, सामने आ गया उसको वैसे ही मानना है हमने, वैसे ही उस पे अमल करना है। उसके करने ना करने पे सवाल नहीं कर सकते। जैसे फ़जर पढ़ूँ ना पढ़ूँ, ये तो सवाल नहीं हो सकता ना, फ़जर तो पढ़नी है। और फ़जर कैसे पढ़नी है, कैसे बेहतर की जा सकती है, ये इतने सारे सवाल हो सकते हैं। ठीक है? तो और दूसरा लेसन हम सीख रहे हैं कि अल्लाह ताला का शुक्रगुज़ार बनना होता है, अल्लाह ताला की फ़ेवर्स को मानकर, जो भी फ़ेवर्स हैं हमारे ऊपर, उन सब का हर एक पे डेफ़िनेटली अलग-अलग फ़ेवर है। इन पे अलग एहसान था, तो हम पर अलग एहसानात हैं, उनको देखना है, खुद उनको रियलाइज़ करना है, कदर करनी है और फिर उन पे उनको मानना है, शुक्रगुज़ार होना है। शुक्रगुज़ारी का मतलब शुक्रगुज़ार कैसे होते हैं? अल्लाह की इबादत करके। वैसे तो डिटेल में हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा हुआ है, लेकिन ये एंड में जो एंड रिज़ल्ट है वो बता रही हूँ आपको। आयत नंबर 57 देखिए, वज़ल्ललना अलैकुमुल गमाम, और हमने तुम पर साया कर दिया, और हमने साया कर दिया हमने तुम पर बादल का। ठीक है? और साइबान किया हमने तुम्हारे ऊपर बादल को, यानी अब उनके ऊपर बादल आ गया। अब ये अगला वाला वाक़या है, पिछला वाक़या ख़त्म हो गया। अगले वाक़ये में क्या हो गया है? मतलब कि बात डिफरेंट है, ये इससे नहीं शुरू हो रहा, मतलब ये बहुत इस पिछली वाली बात के बहुत देर बाद की बात नहीं है, बल्कि उसी वक़्त की ही बात है ऑलमोस्ट, कि फिर अल्लाह ताला ने क्या किया, लेकिन ये है टोटल डिफरेंट इंसिडेंट और इससे लेसन डिफरेंट ही होगा। साहिबान किया अल्लाह ने इनके ऊपर बादल का, व अंज़लना अलैकुम, और उतारा हमने तुम्हारे ऊपर अलमन्ना वस्सलवा, मन और सलवा उतारा। अब ये सेहरा में जा रहे थे, सेहरा में धूप होती है, तपश होती है, गर्मी होती है, तो अल्लाह ताला ने इन पे ऊपर मज़ीद एहसान क्या किया कि इन वहाँ पे कोई ओट नहीं थी, कोई साया नहीं था, धूप की तपश से बचने का कोई इंतज़ाम नहीं था। दरख्त भी कितनी-कितनी दूर होते हैं सेहरा में, आपको पता है, इतने और कितने दरख्त होंगे सेहरा में, 1 आधा 2, कोई लाखों का जो काफ़िला है, उसको तो नहीं वो दरख्तों की छाँव में तो गुज़ारा नहीं हो सकता था। तो अल्लाह ताला ने इनके ऊपर फ़ज़ल क्या किया कि एक बादल इनके ऊपर साया किए रहता, सारा दिन इनके ऊपर बादल साया किए रहता। जहाँ-जहाँ ये जाते, बादल इनके साथ-साथ जाता। अब ये कितनी बड़ी फ़ेवर है अल्लाह ताला की, सोचें। गर्मियों में हम भी, हमारी कंट्रीज़ में कितनी गर्मी होती है, बाहर जब हम खड़े होते हैं तो गर्मियों में, सख्त गर्मी में जब बाहर खड़े होते हैं तो कैसे जान निकल रही होती है, दिल कर रहा होता है किसी छाँव में खड़े हों, कहीं से कुछ थोड़ी हवा आ जाए। तो सेहरा में सोचिए कितनी गर्मी होती होगी। तो ये एहसान, और फिर अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, उतारा हमने तुम पर मन और सलवा। अब सेहरा में खाने को कितनी की देर ये लोग अपने खाने-पीने की जो चीज़ें इनके पास थी उसमें गुज़ारा कर सकते थे। कोई गेहूँ वग़ैरह अगर होगा, कोई अनाज होगा, कोई सब्ज़ी होगी या खजूरें भी होंगी, कितनी-कितनी देर चल जाती। सेहरा में अल्टीमेटली सब कुछ 6 लाख वो लोग थे, लाखों में थे, ख़त्म भी तो होना था ना सब कुछ। या जानवर थे इनके पास, अपने जानवर भी थे इनके पास, तो
जानवरों को भी कुछ उनमें से भी ज़िबा करते होंगे, तो वो भी कर कर के कितनी देर गुज़ारा हो सकता था। तो फिर अल्लाह ताला ने इनके ऊपर इन खाना भी अल्लाह ने उतारा, नाज़िल किया, मन और सलवा। मन क्या होता है? मन बेसिकली उलमा ने लिखा है, स्कॉलर्स ने, कि मन जैसे शीरीनी होती है ना, शुगर सिरप होता है, मीठा, ठीक है? वो था, ताकि इनकी बॉडी को ना कार्बोहाइड्रेट्स मिलें, कार्ब्स मिलें। बेसिकली जैसे ये हमारे पास हमारे नहीं मिलते, रूह अफ़ज़ा, जाम शीरी वगैरह नहीं मिलते हैं, सिरप्स होते हैं, उनको पानी में मिक्स करो और पी लो। इस तरह मन कोई ऐसी चीज़ थी, ऐसे कोई शुगर सिरप टाइप, कोई इस तरह की मीठी चीज़ थी बेसिकली कोई ना, जो कि इस तरह इनको मिले। और सलवा क्या था? सलवा गोश्त था, ठीक है? एक ख़ास किस्म का बटेर की शक्ल का परिंदा था। उसके शाम के वक़्त ना उन परिंदों के बड़े-बड़े झुंड आते थे, और जहाँ पे बनी इसराइल ने डेरा डाला होता था ना, वहाँ पर, तो वो आसानी से रात को उन्हें पकड़ सकते थे और भून कर फिर खा सकते थे। तो इस तरह इनको प्रोटीन्स वग़ैरह भी मिल जाते थे। तो ये अल्लाह ताला ने इनके लिए गोश्त का इंतज़ाम कर दिया, और कुछ मीठा पीने के लिए या खाने के लिए, जैसे भी था मन, उसको वो भी अल्लाह ताला ने इनके लिए इंतज़ाम कर दिया। और ये भी लिखा हुआ है कि मन जो है वो रात के वक़्त शबनम के कतरों की मानिंद उतरता था। वही जैसे शुगर सिरप होता है, कतरे ड्रॉप्स अगर उसके हों, तो वो शबनम के कतरों की मानिंद उतरता था आसमान से। और सलवा में क्या था कि परिंदे आते थे, वो सलवा थे ही वो परिंदे, बटेर छोटे-छोटे। तो उनको पकड़ के वो भून के खाते थे, और इसको जमा करके इसको इस्तेमाल करते थे, मन को। तो ये भी अल्लाह ने इनके ऊपर इतना बड़ा एहसान किया, खाने-पीने का इंतज़ाम कर दिया, साए का इंतज़ाम कर दिया। कुलू, खाओ, मिन तय्यिबात में से। तय्यिब क्या होता है? पाकीज़ा चीज़ें। माँ जो रज़क़नाकुम, रिज़्क दिया हमने तुमको। रज़क़नाकुम का फ्रेज़ हमने सूरह बकरा के शुरू में भी पढ़ा था, और मैंने आपको बताया था कि अल्लाह ताला रिज़्क को हमेशा अपने साथ एट्रिब्यूट करते हैं, कि मैंने जो तुम्हें रिज़्क दिया, यानी फ़ौरन इंसान को एहसास हो कि ये अल्लाह का एहसान माने फ़ौरन इंसान, और शुक्रगुज़ार हो कि रिज़्क तो ये मेरी कमाई नहीं है, मेरी मेहनत नहीं है, ये मेरी इबादत की वज़ह से मुझे मनो सलवा नहीं मिल रहा। ये कोई मेरा कोई कमाल नहीं है इसके अंदर कि मुझे ये फ़ेवर मिल रही है अल्लाह की, या मेरी कोई मेहनत भी नहीं है, ठीक है? जो भी नेमत अल्लाह ताला की मिलती है, जिस तरह की भी नेमत मिलती है, वो सारा क्रेडिट मुसलमान ने किसको देना होता है? अल्लाह को देना होता है। अल्लाह ने दिया है। आपको वो हदीस याद है ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सहाबा को फरमाया कि जन्नत जो है वो किसी के भी अमल की वज़ह से उसको नहीं मिलेगी, बल्कि वो अल्लाह का फ़ज़ल है, अल्लाह के फ़ज़ल की वज़ह से सिर्फ़ मिलेगी। तो किसी का भी अमल इस काबिल नहीं है कि उसे जन्नत में ले जाए। तो सहाबा ने क्या पूछा था कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप भी? कि आपका भी अमल आपको जन्नत में नहीं लेके जाएगा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, मैं भी नहीं। मैं भी अमल की वज़ह से नहीं जाऊँगा जन्नत में, बल्कि जन्नत अल्लाह की फ़ेवर है, अल्लाह का इनाम है, अल्लाह का एहसान है, अल्लाह की रहमत है जो अल्लाह ताला हमें देंगे, फ़ज़ल है अल्लाह का। समझ आई? हम अपने अमल की वज़ह से कुछ भी नहीं डिज़र्व करते। इतने अल्लाह ताला रोज़ हमें खाना देते हैं, और रोज़ हम कुरान भी नहीं पढ़ पाते। पता है ना आपको, ये हमारे हमारे काम क्या है? कभी-कभी फ़जर के वक़्त हम सोए हुए होते हैं। कितनी हम कोताहियाँ करते हैं, नमाज़ भी जो हम पढ़ते हैं आजकल तेज़ी में हम, और म ग गैर हाज़िर दिमागी के साथ वग़ैरह-वग़ैरह, आप लोगों को सब पता है। तो उसमें तो हम कुछ भी नहीं डिज़र्व करते कि हमें ये रोज़ जो खाना मिल रहा था वो हमें भी मिले। समझ आ रही है? तो ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा फ़ज़ल है, अल्लाह का एहसान है हम पर। और इनकी जो स्टोरी चल रही है कि इनको अल्लाह ताला ने साया भी दिया और खाना भी दिया, और अल्लाह ताला कह रहे हैं ये मैंने तुम्हें दिया है, इसका सबसे पहले एहसास तुम्हें होना चाहिए, ताकि तुम शुक्रगुज़ार बनो, और फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं इसमें से खाओ। तय्यिबात है ये। तय्यिब क्या होता है? जिसमें कोई गंदगी नहीं है, कोई नुकसान नहीं है बेसिकली जिस चीज़ का। ऐसा खाना है जिसमें कोई अपैरेंटली भी कोई नुकसान नहीं है, कोई डिसएडवांटेज नहीं है उसका, और इंटरनली भी उसके अंदर कोई पॉइज़नस नहीं होगा वो, कोई उसके मेरे अंदर जाने की वज़ह से कोई बीमारी नहीं होगी मुझे, स्पिरिचुअली मेरे लिए बुरा नहीं होगा। जैसे अगर हराम खाएँ तो वो तो आपको रूहानी तौर पे भी इंसान को ख़राब करता है ना, बीमार करता है, एटसेट्रा, एटसेट्रा, ठीक है? तो कोई इसके नुकसानात नहीं है बेसिकली। ऐसी जो चीज़ होती है ना वो तय्यब होती है, पाक होती है। हर
بیماری سے پاک ہے، ہر برائی سے پاک ہے، خرابی سے پاک ہے، یہ اس طرح کا کھانا، ٹھیک ہے؟ اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن مجید میں کیسا کھانے کے لیے اللہ نے ہمیں 3 رولز بتائے ہیں قرآن مجید میں، ٹھیک ہے؟ یہ یاد رکھنا ہے۔ کھانے کے لیے کتنے رولز بتائے ہیں؟ 3 رولز بتائے ہیں۔ نمبر 1 حلال کھانا ہے۔ حلال آپ کو پتہ ہے کیا ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے؟ آگے جب حلال کی آیتیں آئیں گی تو سورۃ المائدہ میں میکسیمم ڈسکشن ہوگی، سورۃ الانعام میں ہوگی، تو وہاں پہ پڑھ لیں گے جا کے۔ تو حلال کھانا ہے۔ نمبر 2 حلال صرف حلال ہونا کافی نہیں ہے، طیبات میں سے کھانا ہے۔ جیسے ہم لوگ یہ پیپسی وغیرہ پیتے ہیں تو ویسے تو اب تو بائیکاٹ چل رہا ہے، لیکن کوئی اور کولا بھی اگر پیتے ہیں تو وہ طیب تو نہیں ہوتا نا، اس میں شوگر کانٹینٹ اتنا زیادہ ہوتا ہے، اتنا زیادہ کہ وہ ہماری باڈی کو ایکسٹریملی ڈیمیج کر رہا ہوتا ہے ہمارے اندر جا کر، اور بینیفٹ اس کا کوئی ہے ہی نہیں، تو وہ کیا ہے پھر؟ وہ طیب تو نہ ہوا۔ پھر یہ ہم چپس وغیرہ، لیز وغیرہ کھا رہے ہوتے ہیں، ان چیزوں میں پریزرویٹوز والی جتنی بھی چیزیں ہیں ان میں کیا ہوتا ہے، ان کا بینیفٹ تو کوئی ہوتا نہیں ہے، الٹا نقصان ہوتا ہی ہوتا ہے۔ اوبیسٹی کتنی زیادہ بڑھ چکی ہے، موٹاپا کتنا زیادہ، سستی کتنی زیادہ آ چکی ہے ہمارے اندر، صرف اس لیے کیونکہ ہم یہ آرگینک اب نہیں کھاتے، ان آرگینک کھاتے ہیں، اور اپنے بچوں کو بھی ہم نے اس پہ لگایا ہوا ہے۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ نمبر 2 طیبات میں سے کھاؤ، ٹھیک ہے؟ اور ہم نے اس رول کو تو ہم نے مکمل اگنور کرنا شروع کر دیا ہے، بالکل ہم بھول چکے ہیں۔ حلال حرام پھر ہمیں یاد ہے، طیب کھانا ہے یہ تو ہم بالکل بھول چکے ہیں، نہ اپنے لیے ہم اس بات کا پہ فوکس رہا ہے، نہ ہی بچوں کے لیے۔ بس وہ ایزی لائف اور کنوینئنس اور کمفرٹ کے چکر میں نا بچوں کو بھی اس کے پیچھے لگایا ہوا ہے، خود بھی، اور اتنا ٹائم نکال نکال کے ہم کرتے کیا ہیں؟ سوشل میڈیا پہ ویسٹ ہی کرتے اور کچھ بھی نہیں کرتے۔ کتنا ٹائم ہمارے پاس یہ جو ہمارے موبائلز میں جو ایپس ہم یوز کرتے ہیں نا، تو اس کا جو ٹائم ریکارڈنگ ہوتی ہے، ڈفرینٹ ایپس ایسی بھی ہیں نا موبائل میں جو کہ آپ کو بتا دیتی ہیں کہ آپ کا سوشل میڈیا یوزیج اس دن، آج کے دن اتنا تھا، اتنے آورز آپ نے یوز کیا۔ تو کبھی کر کے دیکھیں تو پھر ہمارے اپنے ہوش اٹھتے ہیں، اللہ اتنا میں یوز کرتی ہوں۔ تو یہ ہمارے حالات ہیں، تو یہ بات کھانی ہے، یہ سیکنڈ رول ہے جو اللہ نے قرآن میں کھانے پینے پہ دیا ہے۔ تھرڈ رول کیا دیا ہے؟ پینے کی تو بات نہیں کر رہے، کھانے کی ہی بات کر رہے ہیں ابھی۔ تھرڈ رول کیا دیا ہے کھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے؟ کہ اسراف نہ کریں، ٹھیک ہے؟ سورۃ المائدہ میں میرے خیال میں آئے گا، اسراف نہیں کر سکتے کھانے پینے میں، کھانے میں، سوری، یہ تیسرا رول ہے۔ تو اسراف مطلب زیادہ نہیں کھانا ہے۔ کتنا کھانا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ریسٹرکشن ہمیں دے دی، اس کو کھول کر ہمیں بتا دیا حدیث میں، اور وہ کیا ہے کہ پیٹ کے 3 حصے کرنے ہیں، ایک حصے میں صرف 1/3 میں صرف آپ کھانا کھائیں گے، اور دوسرے کو پانی کے لیے چھوڑیں گے، تیسرے کو ہوا کے لیے چھوڑیں گے، ٹھیک ہے؟ یہ ہمیں رول پتہ ہے۔ پھر ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کیا بتایا کہ بھوک رکھ کے کھاؤ، ٹھیک ہے؟ فل پیٹ بھر کے نہیں کھانا، بھوک رکھ کے کھانا، یہ بھی حدیث سے پتہ چلتا ہے۔ تیسرا ہمیں حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ بنی آدم کے لیے ایک لقمہ بھی کافی ہے جو کہ اس کی کمر سیدھی رکھ سکے، ٹھیک ہے؟ اس کی کمر سیدھی رکھنے کے لیے جتنے لقمے ہیں نا، بس وہ کافی ہیں اس کے لیے، مطلب اتنا بس وہ کھائے کہ اس میں انرجی آ جائے۔ اور ہمیں یہ بہت اچھی طرح پتہ ہے جب ہم کم کھاتے ہیں ہم میں زیادہ انرجی ہوتی ہے، ہم لیزی نہیں ہوتے، اور ہم اچھی طرح کام کر پاتے ہیں۔ جبکہ اگر ہم زیادہ کھا لیتے ہیں تو ہم سست ہو جاتے ہیں، ہم لیٹے ہی رہتے ہیں، ہم سے اٹھا ہی نہیں جاتا، ہم سے کام ایکٹیولی نہیں کیے جاتے، تو عبادت کیسے کریں گے پھر؟ تو یہ سارے رولز اصل میں اس لیے بتایا گیا نا کہ انسان عبادت کرے، انسان کا دل جمی سے وہ عبادت کرے، دل لگے عبادت میں۔ اگر کھانا اتنا کھایا ہوگا تو ڈائجسشن کا جو پروسیس ہے وہی اندر چلتا رہے گا، اور دماغ بھی اسی کی طرف بار بار جائے گا۔ اور لاپرین ہوتا ہے میرے خیال میں جو دماغ ریلیز کرتا ہے، جو کہ سگنل دیتا ہے، کہ جس سے بیسیکلی دماغ کو سگنل ملتا ہے کہ اب کھانا بس کھا لیا ہے، آپ فل ہے۔ تو یہ ڈاکٹر وسیم آتے ہیں نا، وہ بتا رہے تھے، کل ہی میں نے ان کا کلپ دیکھا تھا، وہ بتا رہے تھے کہ جو لوگ ہیوی ایٹنگ کرتے ہیں نا، اسراف کرتے ہیں کھانے میں، زیادہ کھاتے رہتے ہیں، تو ان کو وہ سگنل برین کو پھر ملتا ہی نہیں ہے، ان کو عادت ہو جاتی ہے، ان کو ہارمونل ڈسٹربنس ہو جاتی ہے نا باڈی میں، تو وہ سگنل انہیں مل ہی نہیں رہا کہ جی آپ نے انف کھا لیا ہے، اب آپ بس کریں، ہاتھ روک لیں۔ باڈی کو وہ اتنا ٹائم ہی نہیں دے رہے ہوتے ہیں، اتنا تیز تیز کھا رہے ہوتے ہیں کہ سگنل ملے برین کو کہ جی بس کریں، اب کھا لیا ہے، اتنا کافی ہے، ٹھیک ہے؟
خود ہی ہم وہ ہارمونس کو بھی ڈسٹرب کر دیتے ہیں اپنے اندر، تو جس کی وجہ سے ہمیں پتہ نہیں چلتا پھر اتنا کھا کھا کے کھانا اور سونا، یہ 2 چیزیں آپ کو پتہ ہے جتنا بڑھا لو اتنی بڑھتی ہی جاتی ہیں۔ نیند جتنا سو لو اتنی بڑھ جائے گی۔ کھانا جتنا کھا لو اتنا بڑھ جائے گا، اور یہ ڈاکٹر وسیم ہی بتا رہے تھے کہ اس کا ٹیسٹ ہوتا ہے، اگر آپ کو پھر انسولین ٹیسٹ ہی پھر آپ کو کروانا پڑتا ہے۔ اگر اس میں انسولین کے لیولز ڈسٹربڈ ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو برین کو سگنل نہیں مل رہا آپ کے کھانے پینے کا، لاپرین کی ریلیز جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہو رہی۔ میرے خیال میں لاپرین کا ہی نام انہوں نے لیا تھا، یا شاید کچھ اور لیا تھا، اس طرح کی چیزیں تھوڑی مکس بھی ہو جاتی ہیں، تو یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور پھر نیند، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا نا کہ زیادہ سونے سے انسان کی زندگی سے نا برکت جاتی رہتی ہے، اسپیشلی صبح کے وقت سونے سے۔ تو یہ زیادہ سونے کا بھی نقصان ہے، زیادہ کھانے کا بھی نقصان ہے۔ روزوں میں نا ہم زیادہ ایکٹیو ہوتے ہیں، 2-3 شروع کے روزے صرف ہمارے ذرا مشکل باڈی پہ گزرتے ہیں، اس کے بعد تو ہم زیادہ ایکٹیو ہوتے ہیں، زیادہ کام کر سکتے ہیں، زیادہ کام میں دل لگتا ہے، آرام سے ہم کام کر سکتے ہیں۔ اور جو بندہ جس بندے کو لائف میں زیادہ کام کرنے کی عادت ہے نا، اسے پتا ہے کہ اگر اس نے زیادہ کھا لیا اس دن وہ کام نہیں کر سکے گا۔ نارمل سا کھائیں اور کام کرتے رہیں۔ اور جو لوگ نارمل کھاتے ہیں نا، کھانے پینے کو زندگی نہ بنائیں۔ کھانا پینا، ہم کھانے کے لیے نہیں جیتے، ہم جینے کے لیے کھاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ رول ہمیں بھی اور بچوں کو بھی ہم زبردستی اتنا کھلاتے ہیں کھاؤ کا، جب تک بچے کا پیٹ پھٹنے والا نہیں ہو جاتا، فل نہیں ہو گیا جی، جب تک بچہ کہتا نہیں کہ میں فل ہوں، فل پہ تو جانا ہی نہیں ہوتا، 3 حصوں میں سے 1 حصہ کھانا ہے صرف، لیکن فل پہ ہم جب تک بچے یا ہم نہیں جاتے نا، ہمیں بھی فل فیلنگ نہیں آتی، ایسی عادتیں ہماری ہو چکی ہیں، تب تک ہم چھوڑتے ہی نہیں ہیں۔ حالانکہ یہ جو فل والی فیلنگ ہے اس تک جانا ہی نہیں ہوتا، بلکہ اس سے پہلے ہی کم کھا کے ہی چھوڑ دینا ہوتا ہے۔ اور جینے کے لیے صرف کھانا ہے، زندہ رہنے کے لیے کھانا۔ کم کھانے کی جب آپ عادت بنا لیتے ہیں نا، یقین کریں یہ فوڈ پوائزننگ وغیرہ اور جو مسئلے مسائل، پیٹ خراب ہونا، یہ کانسٹیپیشن وغیرہ ہونا، یہ مسئلے ہوتے ہی نہیں ہیں پھر۔ پیٹ کی بیماریاں ہی نہیں ہوتی جب آپ کم کھاتے ہیں، ڈیفینیٹلی نہیں ہوں گی، کیسے ہوں گی پھر؟ تو کم کھایا ہے، فرض کریں اس کھانے میں کچھ پوائزن بھی تھا، تو وہ پوائزن بھی تو کم گیا ہے نا باڈی میں، کم گیا تو وہ پھر اس طرح اثر بھی نہیں کرے گا۔ تو یہ ان ساری اپنی صحت کے لیے خصوصاً بہت زیادہ فرق کس چیز سے پڑتا ہے ہماری ہیلتھ کو، ہم اپنے اندر کیا ڈال رہے ہیں، اس سے سب سے زیادہ فرق اسی سے ہی پڑتا ہے۔ کھانا پینا اگر ہمارا ٹھیک ہو جائے نا تو ہماری باڈی کی میکسیمم بیماریاں چلی جاتی ہیں، ہم 99% اپنے باڈی کو ٹھیک کر لیتے ہیں، یہ پتہ ہے آپ کو۔ کھانے پینے کی وجہ سے ہی سارا بگاڑ ہوتا ہے۔ تو یہ طیبات کی وجہ سے یہ اتنی ڈسکشن ہم نے کی، اور اللہ تعالیٰ انہیں کیا دے رہے تھے؟ طیبات دے رہے تھے۔ اتنا بڑا احسان تھا اللہ تعالیٰ کا۔ وما ظلمونا، اور نہیں ظلم کیا انہوں نے ہم کو، ایک سیکنڈ رکھیے، کتاب کھول لوں میں، ہاں جی، کیا مطلب ہے اس کا؟ وما، اور نہیں، ظلمو، اور نہ، ٹھیک ہے، نون الف نا الگ ضمیر ہے، اور ظلمو جو ہے وہ الگ ہے، ظلمو انہوں نے ظلم کیا، نہ ہم پر، مطلب اللہ پر۔ مطلب کیا ہے اس کا؟ کہ انہوں نے اللہ کا کوئی نقصان نہیں کیا، ولیکن مطلب اللہ کا کوئی نقصان نہیں کیا۔ اب یہاں سے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ انہوں نے یہاں بھی نا کوئی ڈنڈی ماری ہے، کوئی گڑبڑ کی ہے انہوں نے یہاں پر، جو اللہ تعالیٰ آگے بتائیں گے، ٹھیک ہے، یہاں پر نہیں بتایا، آگے جا کر ہمیں یہ پتہ چلے گا یہاں پہ انہوں نے کیا ڈنڈی ماری تھی۔ بیسکلی انہوں نے اعتراض کرنا شروع کر دیا تھا نا کہ ہم نے نہیں یہ کھانا، ہمیں روز یہی ملتا رہتا ہے، ہم نے سبزی کھانی ہے، زمین کی جو ہم مصر میں جو ہم سبزی کھاتے تھے وہ ہم نے کھانی ہے، اناج ہم نے کھانا ہے، یہ نہیں ہم نے کھانا۔ اس طرح انہوں نے نخرے اور اعتراض کرنے شروع کر دیے تھے، آگے بھی آیتوں میں بھی آ جائے گا، کل انشاءاللہ ہم منڈے کو انشاءاللہ پڑھیں گے، تو لیکن اس کو ہم کمپلیٹ کر لیتے ہیں۔ وما ظلمونا، تو جب انہوں نے یہ اعتراضات وغیرہ کیے تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ کرنے سے انہوں نے کوئی میرا نقصان نہیں کیا، نہیں کیا ظلم انہوں نے ہم پہ، ولیکن، اور لیکن، کانوا انفسہم یظلمون، کہ وہ اپنے ہی اوپر ظلم کرنے والے، اپنے ہی اوپر ظلم ڈالنے والے، یعنی یہ بھی نافرمانی اور ناشکری جو اب کا رویہ جو چیز رکھیں گے نا، من و سلوہ جیسی نعمت کی بھی قدر نہ کر کے، تو اس پہ بھی انہوں نے پھر اپنا نقصان کیا، اصل میں اپنے اوپر ظلم کیا، اللہ کا کوئی نقصان نہیں کیا۔ آگے اس کی ڈیٹیل آئے گی تو آگے جا کے پڑھیں گے، 57 تک آج ہم نے پڑھا ہے، فرام 55۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔
सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। हाँ जी, हाँ जी, बच्चे ज़्यादा खाते हैं वो दिन भर ही जगह बैठे रहते हैं। बिल्कुल सही कह रही हैं आप, ऐसा ही है। ये बच्चे ना फ़ितरत पे होते हैं इसलिए कम खाते हैं और हम खुद बच्चों की ना आदतें ख़राब करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।